वेलकम बैक। आपको सबसे पहले बताएं, पाक पतन में भी आशोब चश्म वबा जोर पकड़ती जा रही है। हर गुजरते दिन के साथ इस वबा के शिकार मरीजों की तादाद तेज़ी के साथ बढ़ रही है। तहसील अस्पताल में अब तक 1200 से ज़ायद केसेस रिपोर्ट हो चुके हैं। नज़ीर अहमद खरल की रिपोर्ट। आशोब चश्म वायरस पाक पतन में तेजी से फैलने लगा है। शहरी और देहाती इलाकों में बच्चे और बड़े इस मर्ज का शिकार हो रहे हैं। जिला भर में यौमिया तकरीबन 250 मरीज अस्पताल का रुख कर रहे हैं। आशोब चश्म का फैलाव तलीमी इदारों में ज्यादा होने की वजह से मुतासर अफराद में तादाद ज्यादा बच्चों की है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आजकल हमारे सूबे पंजाब में आशोब चश्म का मर्ज काफ़ी फैला हुआ है। यहाँ पे THQ हॉस्पिटल आरिफाला में रोज़ाना की बुनियादों पर 100 से 150 मरीज़ आते हैं और अब तक यहाँ पे 1000 के करीब मरीज़ आ चुके हैं जिनका इलाज किया जा चुका है। महरीन अमराज चश्म कहते हैं कि आशोब चश्म के शिकार मरीज इलाज के साथ साथ एहतियाती तदाबीर भी जरूर अख्तियार करें। जो बीमारी है इससे आँखों में कोई इसमें ऐसी कोई घबराने वाली बात नहीं है। इसको बार बार ठंडे पानी से धोएं और मेथा क्लोरेटोब्रामेथिन इस्तेमाल करें और एक दूसरे मरीज़ को अपने दूर रखें एक दूसरे से, और चश्मा पहन के रखें और बार बार ठंडे पानी से इसको धोएं। आशोब चश्म एक इंसान से दूसरे इंसान में मुंतकिल होने वाला वायरस है। इससे बचाव की हिफाजती तदाबीर अख्तियार करके इस वबा के फैलाव को रोका जा सकता है। अवाम को भी चाहिए कि डॉक्टर की बताई हुई एहतियाती तदाबीर पर अमल करें और अपनी आंखें बचाएं। कैमरामैन राशिद अंजरा के साथ नज़ीर अहमद खरल, ब्यूरो चीफ सच TV, पाक पतन शरीफ। टोबा टेक सिंह में आशोब चश्म के मरीजों की तादाद में नुमाया इजाफा हुआ है। जिला भर में मुतासरा मरीजों की तादाद 400 से तजावज़ कर गई। सुल्तान महमूद की रिपोर्ट। टोबा टेक्सी में आई फ्लो के मरीजों की तादाद में नुमाया इजाफा हुआ है। डॉक्टर का कहना है कि ऐसा हर साल होता है, लेकिन इस साल गैर मामूली बारिशों, सैलाब और फिजा में नमी बढ़ने की वजह से कुछ ज्यादा ही केसेस आ रहे हैं। आंखों के डॉक्टरों के मुताबिक इस मर्ज में मुब्तला मरीजों की तादाद में तकरीबन 50 से 60% तक इजाफा हुआ है। ज्यादातर बच्चे इस बीमारी से मुतासर हो रहे हैं। हर तीसरे बच्चे की आंखें सुर्ख होती हैं और वह आशोब चश्म में मुब्तला होता है। आशोब चश्म आंखों की एक बीमारी है जो आंख के सफेद हिस्से को मुतासर करती है। इससे आंखें सुर्ख हो जाती हैं और सूज जाती हैं। इसे पिंक आई भी कहा जाता है। आशोब चश्म बराह रास्त राब्ते से फैलता है। अगर आप मुतासरा चीजों को छूने के बाद अपनी आंखों को छूते हैं तो आपको ये मर्ज लाहक हो सकता है। ऐसी सूरत हाल में डॉक्टर के मुताबिक जब भी आप इस मर्ज में मुब्तला हो तो अपने तौलिए और कपड़े दूसरों के साथ शेयर ना करें, क्योंकि दूसरों को भी ये बीमारी आपसे लग सकती है। हालिया दिनों में पूरे मुल्क की तरह आशोब चश्म के पेशेंट जो हैं वो डिस्ट्रिक्ट टोबा टेक सिंह के हॉस्पिटल्स में भी रिपोर्ट हुए, जिनकी राउंड अबाउट तादाद जो है 400 इस सीज़न में है पूरे मंथ में। तो हमारे तमाम हॉस्पिटल्स में आवाम की आगाही के लिए हमने पैनाफ्लेक्सिस भी अवेजा किए और हमारे जो आई स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स हैं और आई डिपार्टमेंट जो है वहाँ पे आवाम की आगाही के लिए उनको जो है हमारे पास मटेरियल भी अवेलेबल है। हेल्थ तराई के मुताबिक जब आपको इन्फेक्शन हो तो अपने चेहरे और आंखों को छूने से ग्रेज करें। सफाई का खास ख्याल रखें। अगर आप किसी ऐसे शख्स को जानते हैं जिसे इन्फेक्शन हुआ हो तो उससे दूर रहें। कैमरामैन अली हैदर के साथ सुल्तान महमूद, टोबा टेक सिंह। पुलिस का है काम खिदमत इंसानियत की। RPO फैसलाबाद की हिदायत पर पुलिस लाइन में थैलेसीमिया के मरीज बच्चों को खून का अतिया देने के लिए एक कैंप का इनेकाद किया गया, जिसमें पंजाब पुलिस के जवानों ने खून के अतियात दिए। RPO फैसलाबाद डॉक्टर मोहम्मद आबिद खान की हिदायत पर थैलेसीमिया में मुब्तला बच्चों के लिए ब्लड डोनेशन कैंप का इनेकाद किया गया, जिसमें पंजाब पुलिस के जवानों और अफसरान ने ब्लड डोनेट किया। कैंप का इफ्तिताह CTO मकसूद अहमद लोन SP इर्तजा कमील ने किया। इस मौका पर चीफ ट्रैफिक ऑफिसर मकसूद अहमद लोन का कहना था कि पुलिस के जवान तमाम लाजमीन ब्लड डोनेट कर रहे हैं। ये जो है कि इंसान की बहुत बड़ी खिदमत है। तस्लीमा के जो मरीज हैं, पेशेंट हैं, उनके लिए ये ज़िंदगी के लिए तोहफा है। पंजाब पुलिस के आला अफसरान समेत कांस्टेबल ने भी ब्लड डोनेशन कैंप में आकर खून का अतिया दिया। इस हवाले से SP इर्तजा कमील ने बताया, RPO फैसलाबाद और CPO फैसलाबाद के हुक्म के मुताबिक अली ज़ैब फाउंडेशन के साथ इस वक्त हम लोग ब्लड कैंप लगा के अपने पुलिस लाइन्स में इस वक्त मौजूद हैं, जिसमें पुलिस ऑफिसर्स की बड़ी तादाद इस वक्त खून के एहतियात देने के लिए मौजूद है। हमारा मकसद जो है वो सेम कॉज है, जो कि मुस्तहिक बच्चे और बीमार जिनको खून की ज़रूरत है, हम उसमें अली ज़ैब फाउंडेशन के साथ बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे हैं। और इंशाल्लाह आपने देखा है कि यहाँ पे सीनियर ऑफिसर से लेके जवान कांस्टेबल्स तक यहाँ पे मौजूद हैं जो अपने खून का एहतियात दे रहे हैं। थैलेसीमिया में मुब्तला बच्चों को अपनी जिंदगी बरकरार रखने के लिए हर माह खून की जरूरत होती है। शदीद गर्मी की वजह से खून के एहतियात कम होने से मरीज बच्चों को मुश्किलात का सामना है। ऐसे में RPO फैसलाबाद की जानिब से पुलिस लाइन में लगाए गए कैंप में पंजाब पुलिस के जवान अपने खून का अतिया दे रहे हैं। डॉक्टर का कहना है कि थैलेसीमिया के शिकार बच्चों को सारा साल खून चाहिए। आज तमाम जवानों को अली ज़ैब फाउंडेशन की तरफ से तहे दिल से हम शुक्रगुजार हैं
کہ انہوں نے ان بچوں کی زندگی کا باعث بنے جو کہ اس طرح کی بیماری میں مبتلا ہیں جن کو ہر 10 سے 15 دن بعد تھیلیسیمیا جیسی مرض کے بچے کو انتقال خون ہی سے زندگی میسر ہو سکتی ہے۔ ویسے تو پنجاب پولیس شہریوں کے لیے اپنا کردار ادا کر رہی ہے، لیکن تھیلیسیمیا کے بچوں کو خون کا عطیہ دے کر پولیس کے جوانوں نے ایک مثالی کردار ادا کیا ہے۔ پولیس کا کام تو ویسے بھی انسانیت کی خدمت کرنی ہے، لوگوں کے جان و مال کی حفاظت انہوں نے اپنا فرض بنا رکھا ہے۔ اس کے علاوہ اگر بات کی جائے خون کے احتیاط دینے کی تو یہاں پر بھی انہوں نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا ہے اور بہت سارے بچوں کی جان بچانے کے لیے خون دے رہے ہیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ رانا عتیق، سچ ٹی وی، فیصل آباد۔ مامو کانجن کے نواحی گاؤں کے گورنمنٹ پرائمری اسکول میں 300 طلبہ کے لیے صرف 2 استاد تعینات ہیں۔ اہل علاقہ نے اعلیٰ حکام سے نوٹس کا مطالبہ کیا ہے۔ مامو کانجن کے نواحی گاؤں میں گورنمنٹ پرائمری اسکول میں صرف 2 ٹیچر 300 بچوں کو تعلیم دے رہے ہیں، جس سے بچوں کا تدریسی عمل متاثر ہو رہا ہے۔ دوسری جانب اسی گاؤں کی اضافی آبادی میں 80 طالب علموں کو 4 اساتذہ تعلیم دے رہے ہیں۔ اہل علاقہ نے CEO ایجوکیشن سے اسکول میں مزید اساتذہ کو تعینات کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ اور ٹنڈو لیار میں افسوسناک واقعہ پیش آیا۔ وابڈا کی 11,000 وولٹ بجلی کے لٹکتے تار سے کرنٹ لگنے کے سبب راہگیر جاں بحق ہو گیا۔ کرنٹ لگنے کے سبب مرنے والا سنتوش کمار مدینہ کالونی کا رہائشی تھا۔ راہگیر درزی کا کام کرتا تھا اور اپنے گھر سے کام پر جا رہا تھا کہ افسوسناک حادثہ پیش آ گیا۔ وابڈا انتظامیہ کی نااہلی واقعے کا سبب بنی۔ انتظامیہ نے کوئی نوٹس تک نہیں لیا، نہ ہی عملہ منظر عام پر نظر آیا۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ روز روز بجلی کے لٹکتے تاروں سے حادثات رونما ہو رہے ہیں، لیکن کوئی نوٹس لینے کو تیار نہیں۔ چھانگا مانگا کا واحد بنیادی مرکز صحت مسائل کا گڑھ بن گیا۔ رہائشی کوارٹر بھوت بنگلے میں تبدیل ہو گئے۔ چور متعدد کھڑکیاں اور دروازے لے اڑے۔ رانا الیاس کی رپورٹ دیکھیے۔ چھانگا مانگا کے نواب بنیادی مرکز صحت ہسپتال موجو کی مسائلستان بن گیا۔ حکومت کی جانب سے کروڑوں روپے کی لاگت سے تعمیر کی گئی رہائشی بلڈنگز تباہ ہو گئیں، دیواریں گر گئیں، متعدد کھڑکی دروازے چور لے اڑے، چھتیں خستہ حال ہو گئیں۔ یہ ہمارا سرکاری اسپتال ہے، کروڑوں روپے کی لاگت سے یہ بلڈنگ تیار کی گئی تھی جو کہ ٹوٹ پھوٹ گئی ہیں اور صفائی کا کوئی انتظام نہیں ہے۔ یہاں پہ بچھو اور سانپ وغیرہ کا بسیرا ہویا ہوا ہے، پر گندگی کے ڈھیر ہیں، جگہ جگہ گھاس ہے، یہاں پر بچھو وغیرہ نکلتے ہیں اور جو بھی آنے والا بندہ ہے نا وہ پریشان ہوتا ہے۔ جڑی بوٹیوں اور گندگی کے ڈھیروں نے ہسپتال کا نقشہ بدل دیا۔ سانپوں، بچھوؤں اور کاٹنے والی مکھیوں نے رہائشی بلڈنگ پر قبضہ جما لیا۔ ہسپتال کا بیشتر حصہ بھوت بنگلے اور جنگل کا منظر پیش کرنے لگا۔ کروڑوں روپے کی لاگت سے اس ہسپتال میں رہائشی بلڈنگ تو تعمیر کروائی گئی، لیکن انتظامیہ اور متعلقہ عملہ کی عدم توجہی کی وجہ سے یہ بلڈنگ بھوت بنگلہ میں تبدیل ہو چکی ہیں۔ شہریوں نے اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ اس معاملے کا فوری نوٹس لے کر عوام کو اس عذاب سے نجات دلائی جائے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ رانا الیاس خان، سچ نیوز، چھانگا مانگا۔ محکمہ شاہرات کی غفلت اور لاپرواہی۔ ڈسکا لاری اڈے سے شہر کو جانے والا بینک روڈ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گیا۔ ٹریفک کی روانی شدید متاثر ہونے لگی۔ رپورٹ کریں گے ڈسکا سے مظفر علی چوہان۔ ڈسکا شہر کی خوبصورتی میں 4 چاند لگانے والا بینک روڈ اب ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو کر رہ گیا۔ ڈسکا لاری اڈا سے شہر کو جوڑنے والا یہ کبھی کارپیٹ روڈ ہوا کرتا تھا، لیکن اب کارپیٹ روڈ کی بجائے سڑک پر گہرے کھڈے دکھائی دیتے ہیں، جس کی وجہ سے ٹریفک کی روانگی بری طرح متاثر ہو رہی ہے۔ پانی کھڑا ہو جانا، نماز پڑھنا تے مشکل ہو جاتی، بچے سکول لنگتے ہیں، بڑی مشکل ہوندی ہے، گڈیاں دا رش بہت زیادہ پا جاتا ہے، بہت ٹوٹا روڈ ہے۔ اس روڈ پر کئی سرکاری اور غیر سرکاری بینک اور دفاتر موجود ہیں، جس میں لوگوں کو آنے جانے میں شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ کچھ ماہ سے یہ روڈ خراب ہے، جس کی وجہ سے جو آنا ہے وہ مشکل ہوتا ہے دفاتر میں، اور یہاں پہ گاڑیوں کے ٹائر خراب ہو رہے ہیں۔ میری گاڑی کے ٹائر 2 دفعہ اس ماہ میں چینج کروا چکا ہوں، لیکن اب میں گاڑی پہ دفاتر نہیں آتا۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ اس روڈ سے گاڑی گزارنا انتہائی مشکل ہو چکا ہے۔ شہریوں نے حکومت وقت سے اپیل کرتے ہوئے کہا کہ روڈ کی جلد سے جلد تعمیر کروائی جائے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ مظفر علی چوہان، سچ نیوز، ڈسکا۔ بہاڑی میں ضلع انتظامیہ کی غفلت کی وجہ سے شہر بھر میں تجاوزات کی بھرمار ہے۔ بازار میں پیدل چلنا بھی مشکل ہو گیا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس حوالے سے سمیع اللہ کی اس رپورٹ میں۔ بہاڑی میں ضلع انتظامیہ اور بلدیہ کے نااہلی کی وجہ سے شہر بھر میں ناجائز تجاوزات سے بازار سکڑ کر رہ گئے۔ کلب روڈ، جناح روڈ، ریل بازار میں دکانداروں نے اپنا سامان دکانوں سے باہر فٹ پاتھ اور سڑک پر رکھا ہوا ہے، جس سے پیدل چلنے والوں اور گاڑیاں گزرنے میں شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جتنے بھی سڑے بنائے ہوئے ہیں لوگوں نے،
لوگوں نے بہت زیادہ فٹ پاتھ تک پھیلایا ہوا ہے. لوگ دکاندار سارے دفتروں کے لوگ خراب کرتے ہیں, بہت زیادہ سامان باہر نکال لیتے ہیں, اور جو لوگ اس کو روکنے کے لیے آتے ہیں جیسے بلدیہ کے ملازمین وغیرہ وہ اپنے پیسے لے کے اپنے پیسے ہینٹ کے چلے جاتے ہیں, بجائے کہ ان کو روکنے کے یہ اور بڑھا لیتے ہیں سڑے. شہریوں کا کہنا ہے کہ شہر بھر میں گرینڈ آپریشن کر کے ناجائز تجاوزات کا خاتمہ کیا جائے تاکہ پیدل چلنے والوں اور گاڑیاں گزرنے میں آسانی ہو. کیمرہ ٹیم کے ساتھ سمیلا چودھری, سچ نیوز, وہاڑی. جنگ کا لاری اڈا مسائل کا گڑھ بن گیا. لاری اڈے کے داخلی اور خارجی راستے تالاب کا منظر پیش کر رہے ہیں. شہریوں نے انتظامیہ سے لاری اڈے میں داخل ہونے کے لیے کشتیاں دینے کا مطالبہ کر دیا. دیکھتے ہیں جھنگ سے محمد یونس کی رپورٹ. سی او بلدیہ کی غفلت اور لاپرواہی کے باعث جھنگ کا لاری اڈا کچرا کنڈی بن گیا. مسافروں کو پینے کے لیے ٹھنڈا پانی تک دستیاب نہیں اور نہ ہی واش روم. جھنگ کے لاری اڈا میں صفائی کا نظام نہ ہونے کے برابر ہے. جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر اور سیوریج کا پانی جمع ہے. مسافروں کو شدید مشکلات درپیش ہیں. اسی بس اللہ واسطے دی اپیل ہی کر سکنے ہیں بے ساڈی کو سن لوے تا جناب ڈی سی او جھنگ صاحب ساڈی ایک ریکویسٹ ہے, اللہ واسطے دی اپیل ہے دے کو توجہ دیو. انہاں سڑکاں نال یا اے باہر کھجیاں لواون دا کوئی فائدہ نہیں جی. اتنے لاری اڈے دے وچ انٹر ہی کوئی نہیں ہو سکتا. شہریوں کا کہنا ہے اگر ضلعی گورنمنٹ اس کا حل نہیں نکال سکتی تو گندے پانی کے تالاب کو پار کرنے کے لیے ڈپٹی کمشنر صاحب 2 کشتیاں ہی دے دیں. اسی صاحب سے اپیل ہے کہ ہمیں 2 کشتیاں دے دیں, ہم اس پہ بیٹھ کے یہاں سے چلو آگے نکلتے جائیں گے پانی سے. جہاں جھنگ میں باقی ترقیاتی کاموں پر کثیر رقم کا لگنا ہے وہاں جھنگ کے لاری اڈے کو نظر انداز کرنا کسی پوشیدہ راز سے کم نہیں. کیمرہ مین حمزہ شاہ کے ساتھ محمد یونس, سچ نیوز, جھنگ. جہلم میں پیشہ ور گداگروں کی بھرمار ہے. شہری شدید اذیت سے دوچار ہیں. آئے روز ان گداگروں کی ٹولیاں شہریوں کو پریشان کرتی دکھائی دیتی ہیں. بابر حسین کی رپورٹ. جہلم میں پیشہ ور گداگروں کی وجہ سے شہری شدید پریشانی کا شکار ہیں. چوک چوراہوں میں گداگروں کی ٹولیاں بنی ہوئی ہیں جو شہریوں کو شدید پریشان کرتی ہیں, اور دکاندار بھی ان کی وجہ سے شدید اضطراب میں مبتلا ہیں. ان کا کہنا ہے کہ قانون موجود ہونے کے باوجود پیشہ ور گداگروں کے خلاف کوئی کارروائی عمل میں نہیں لائی جا رہی. سر ہم تو بہت پریشان ہیں. یہ جب بھی دکان کھولتے جائیں تو ان کی لائنیں لگ جاتی ہیں اور ان کے سمجھ نہیں آتی یہ کیا کرتے ہیں. ان کی جو خامد ہے عورتیں گھوم رہی ہیں, خامد ان کے جو ہے موٹر سائیکل لے کے گھوم رہے ہیں. خدا را ان کو چیک کریں, ان کو دیکھیں کہ یہ کہاں پہ رہتے ہیں اور کیا کرتے ہیں. بہت پریشانی, پتہ نہیں چلتا حقدار کون ہے کون حقدار نہیں ہے. جو حقدار ہے اس کا حق مارا جاتا ہے. اتنی لائنیں لے کے دیکھ جاتا ہے, دوسرا آتا ہے. پولیس جو ہے جو محکمہ ہے وہ اس کے اوپر کوئی کارروائی کرے. یہ گداگر صبح اور شام بازاروں کا رخ کرتے ہیں. دکانداروں کے ساتھ ساتھ آئے ہوئے گاہکوں کو بھی پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. دکانداروں کا کہنا ہے کہ بازار میں یہ ٹولیوں کی شکل میں آتے ہیں اور مختلف آئے ہوئے گاہکوں کو بھی پریشان کرتے ہیں اور ہمیں بھی دکانداری نہیں کرنے دیتے. بیگر ایکٹ موجود ہوتے ہوئے بھی ان گداگروں کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوتی. اکثر دکاندار ان گداگروں کی وجہ سے پریشان ہیں اور یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ ان کے خلاف کوئی قانونی کارروائی کی جائے. کیمرہ مین اسنیل علی کے ساتھ بابر حسین, بیورو چیف سچ نیوز, جہلم. بونگا حیات میں 1 صدی قدیم کینال ریسٹ ہاؤس حکومت کی عدم توجہ کی وجہ سے خستہ حالی کا شکار ہے. اگر اس کی تعمیر و مرمت کی جائے تو اہل علاقہ کے لیے بہترین تفریحی مقام بن سکتا ہے. بونگا حیات سے راؤ مبارک علی کی رپورٹ. آج سے تقریباً 100 سال قبل 1920 سے لے کر 1926 تک پنجاب میں نہری نظام بنایا گیا جس کی نگہداشت اور ایریگیشن افیسر کی رہائش کے لیے مختلف کنال پر ریسٹ ہاؤس بنائے گئے, جن میں سے بونگا حیات کنال ریسٹ ہاؤس بھی ایک ہے, جو پاکستان بننے کے بعد بھی اپنی خوبصورتی اور مین قصور ملتان روڈ ہونے کی وجہ سے سیاحوں کے لیے ایک بہترین تفریح مقام رہا. لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ 100 سالہ قدیم کینال ریسٹ ہاؤس عدم توجہ کی وجہ سے آج خستہ حالی کا شکار ہو چکا ہے. اس میں پلاٹ ہیں بہترین اور ساتھ ہی ریسٹ ہاؤس کے ملک کا ایک فٹ بال گراؤنڈ ہے اور ریسٹ ہاؤس میں بہت سارے درخت لگے ہوئے ہیں. اگر ان تمام چیزوں کی دیکھ بھال کی جائے تو یہ بہت خوبصورت عمارت بن سکتی ہے. آج کے دور میں جہاں شہریوں کی تفریح کے لیے پارک اور بچوں کے کھیلنے کے لیے گراؤنڈ ناگزیر ہو چکے ہیں, اگر بونگا حیات میں کینال ریسٹ ہاؤس کی تعمیر و مرمت کر کے جدید طرز تعمیر کا پارک بنا دیا جائے تو کینال ریسٹ ہاؤس نہ صرف بونگا حیات بلکہ پاک پتن, دیپالپور اور حویلی لکھا کی عوام کے لیے بھی ایک بہترین تفریح مقام بن سکتا ہے. کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ رو مبارک علی, سچ نیوز, بونگا حیات.
اور صادقآباد کے نواحی علاقے ولہار پر محکمہ انہار کی ملی بھگت سے پانی چوری ہو رہا تھا، جس پر مقامی کسان کی درخواست پر اینٹی کرپشن نے چھاپا مارا۔ محکمہ انہار کے عملے کا ایک بندہ رنگے ہاتھوں رشوت لیتے پکڑا گیا، جس پر محکمہ انہار نے انتقامی کارروائی کرتے ہوئے مقامی کسان کا پانی بند کر دیا۔ کسان سراپا احتجاج بن گئے۔ حماد اللہ کی رپورٹ۔ صادقآباد کے نواحی علاقے ولہار نہر پر محکمہ انہار کی ملی بھگت سے سرعام پانی چوری ہونے پر مقامی کسانوں نے محکمہ انہار کے کرپٹ افسران کے خلاف محکمہ اینٹی کرپشن کو درخواستیں دی، جس پر محکمہ اینٹی کرپشن نے کارروائی کرتے ہوئے موقع پر چھاپا مار کر محکمہ انہار کے عملے کو پانی چوری کروانے اور رشوت لیتے رنگے ہاتھوں پکڑ کر کارروائی کا آغاز کر دیا، جبکہ محکمہ انہار کے عملے نے انتقامی کارروائی کرتے ہوئے مقامی کسانوں کا پانی بھی بند کر دیا، جس پر کسانوں نے محکمہ انہار کے اس ظلم کے خلاف اعلیٰ حکام سے انصاف کا مطالبہ کر دیا اور سراپا احتجاج بن گئے۔ جو ہے نا انجم شہین کرپشن کرتا ہے موقع کے اوپر، میں نے جمعے کے دن ریڈ کروائی ہے اینٹی کرپشن کی، ان کا بیلدار ایک گرفتار ہوا ہے، ابھی بھی وہ جیل میں پڑا ہے۔ وہ انتقام لینے کے لیے ہمارا موقع آج اس نے بند کر دیا ہے۔ ایس ڈی او بھی ان کے ساتھ ملا ہوا ہے۔ کرپٹ آفیسر ہے انجم شہین اور ایس ڈی او محکمہ انہار دونوں کرپٹ آفیسر ہیں۔ انجم شہین پہلے سسپینڈ بھی ہو گیا تھا، اس کو ایس ڈی او نے بحال کروایا ہے، اس سے ملا ہوا، یہ لاکھوں روپے ڈیلی کما رہے ہیں، ان کو پوچھنے والا کوئی بھی نہیں ہے۔ کسانوں کا کہنا تھا ولہار سیکشن کے محکمہ انہار کے کرپٹ آفیسر سب انجینئر نے کرپشن کا بازار گرم کر رکھا ہے۔ پانی چوری ہونے کی وجہ سے ٹیل کے کسانوں کو پانی نہیں پہنچ رہا، اگر ہم پیسے نہ دیں تو ہمارا پانی بند کر دیا جاتا ہے۔ کسانوں نے اعلیٰ حکام سے انصاف کا مطالبہ کر دیا۔ دوسری جانب محکمہ انہار کے ایس ڈی او کا کہنا تھا کہ پانی چوروں کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں جاری رکھے ہوئے ہیں، جو کسان پانی چوری کرے گا اور جو محکمہ انہار کا عملہ پانی چوری کروائے گا اس کے خلاف سخت سے سخت قانونی کارروائی کی جائے گی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ حماد اللہ، سچ ٹی وی، صادقآباد۔ انتظامیہ کے ناروا سلوک کے خلاف چکوال کے تاجر سراپا احتجاج، شٹر ڈاؤن مطالبات کی منظوری تک احتجاج جاری رکھنے کا اعلان کیا۔ راجہ ثاقب عباس کی رپورٹ۔ ضلع انتظامیہ کے ناروا سلوک، دکانوں کو ناجائز سربمہر کرنے اور تاجر برادری کو ہراساں کرنے کے خلاف چکوال کی تاجر برادری سراپا احتجاج بن گئی اور تاجروں نے مکمل شٹر ڈاؤن ہڑتال کی۔ تاجروں کا کہنا ہے کہ ضلع انتظامیہ کی طرف سے کی جانے والی کاروائیاں ناجائز ہیں اور تاجروں کی دکانیں سربمہر کر کے انہیں پریشان کیا جا رہا ہے۔ انتظامیہ سانو خود ہی لائسنس چینی دے دیتے ہیں، جڑے 10-10 ہزار کروڑ دے لائسنس ساڈے کول موجود ہیں، سارے ڈیلراں کول، انہوں نے چھاپے مار کے تو انہوں نے بس سٹاک کلیئر کر کے تو دوبارہ سارے نال زیادتی کیتی گئی، جہدے خلاف اساں احتجاج کیتا۔ یہ آئے روز جو ہمیں یہ ناجائز طور پر تنگ کیا جا رہا ہے، اس سلسلے کو بند کیا جائے اور چھوٹے تاجر کے جو معاشی قتل عام ہے اس کو بند کیا جائے۔ تاجروں کا مزید کہنا تھا کہ اگر ضلع انتظامیہ نے تاجروں کے مطالبات نہ مانے تو پھر ضلع چکوال کی پوری تاجر برادری اپنے حقوق کے حصول کے لیے پورے ضلع میں نہ صرف شٹر ڈاؤن ہڑتال کرے گی بلکہ مین شاہراہیں بھی بند کی جائیں گی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ راجہ ثاقب عباس، بیورو چیف، سچ نیوز، چکوال۔ سیاحت کے عالمی دن کے موقع پر ٹیکسلا کی تاریخی میوزیم میں سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ 16 ممالک کے سفیر اور 200 غیر ملکی مندوبین شریک ہوئے۔ وفاقی وزیر ثقافت سید وسیع شاہ نے کہا کہ دنیا کی سیاحت میں پاکستان کا 70% حصہ ہے۔ ہم نے پاکستان کو ایک نئے حوالے سے شناخت دے کر سیاحت کو فروغ دینے کے لیے اہم اقدامات کیے ہیں۔ پوری دنیا سے سیاح بلا خوف و خطر پاکستان کا رخ کر رہے ہیں۔ اس موقع پر صوبائی وزیر ثقافت بلوچستان ڈاکٹر قادر بخش نے بتایا کہ بلوچستان اس حوالے سے دنیا کی سب سے قدیم ثقافت رکھتا ہے اور ہم بہت جلد اس سلسلے میں اپنی ثقافت اور سیاحت کو فروغ دینے کے لیے سیمینار منعقد کریں گے۔ سفرا اور مندوبین نے گندھارا تہذیب کے حوالے سے 8 قائم ہونے والی یونیورسٹیز جولیاں اور گندھارا آرٹ ٹیکسلا کا دورہ کیا اور یہاں کے فنکاروں کے فن کی تعریف کی اور آرٹ کے نمونوں میں دلچسپی کا اظہار کیا۔ فیسکو سب ڈویژن بھوانا کی بجلی چوروں کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ مختلف علاقوں میں کارروائیوں کے بعد 22 بجلی چور قانون کے شکنجے میں آ گئے۔ ناصر علی قارب کی رپورٹ۔ بھوانا میں حکومت پنجاب کی ہدایت پر فیسکو سب ڈویژن بھوانا کی بجلی چوروں کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ ایس ڈی او انجینئر شفقت اللہ کی سربراہی میں ٹیموں نے مختلف علاقوں میں کارروائیاں کی ہیں، جس سے 22 بجلی چور قانون کے شکنجے میں آ گئے، جن کے خلاف FIRs بھی درج کروا دی گئی ہیں اور ساتھ ہی جرمانے بھی کیے گئے ہیں۔ اس حوالے سے انجینئر شفقت اللہ کا کہنا تھا کہ کارروائیوں میں 22 بجلی چور پکڑے گئے ہیں، جن کو 30 لاکھ روپے تک کے جرمانے کیے گئے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ بجلی چوری ایک قومی ایشو ہے اور بجلی چور قومی مجرم ہیں۔ انجینئر شفقت اللہ کا کہنا تھا کہ ہم بجلی چوروں کو پیغام دینا چاہتے ہیں کہ بجلی چوری چھوڑ دے، بصورت دیگر سخت قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ کیمرہ مین ٹیم کے ہمراہ ناصر علی، سچ نیوز، بھوانا۔ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عشایانِ شان طریقے سے منانے کی تیاریاں عروج پر پہنچ گئیں۔ آقائے دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا دن منانے کے لیے عاشقان رسول کی جانب سے سٹال سج گئے۔ کبیر والا سے دیکھتے ہیں چودھری راہیل ریاض کی رپورٹ۔
दुनिया भर की तरह कबीरवाला शहर और इसके गिरदोरिवा 12 मील चौपराटा कोटसलाम अब्दुल हकीम में भी नबी आखिरुज़्ज़मान सरवर कोनैन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बसादत मनाने के लिए आशिकान रसूल की जानिब से तैयारियों का सिलसिला अरूज पर पहुंच चुका है। तहसील कबीरवाला में आशिकान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से रंग बिरंगे कुमकुमे, सबज परचम, नबवी बैजेस और दीगर आराइशी सामान की खरीदारी का सिलसिला जारी है। बच्चे हों या बड़े, सब अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत शान तरीके से मनाने में मगन हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रबीउन नूर शरीफ का बाबरकत और मुकद्दस महीना जारी और सारी है। हर साल की तरह दीवाने नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत का इजहार करने के लिए ख़रीदारी करते हैं और आज हम भी यहाँ खरीदारी करने के लिए आए हैं। कबीरवाला शहर और इसके गिरदोनिवा में 12 रबी अव्वल की मुनासबत से महफिल मिलाद और रैलियों का इनेकाद का सिलसिला भी जारी है। आशिकान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कहना है कि 12 रबी अव्वल का दिन हमारे लिए ईद का दिन होता है। इस दिन खूब तैयारियां करके हम अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का इजहार करते हैं और हमेशा करते रहेंगे। कैमरा टीम के हमरा तहसील कबीरवाला से चौधरी राहील रियाज। जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाने की तैयारियां अरूज पर पहुंच गईं। ढहरकी में शहरी झंडे, नालान पाक और गलियों और मोहल्लों को सजाने के लिए खरीदारी करते दिखाई दे रहे हैं। अब्दुल गफूर की रिपोर्ट। जश्न आमद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रबीउल अव्वल के बाबरकत महीने की आमद के साथ ही ढेरकी की गली, मोहल्लों और मस्जिदों को सजाने के लिए तैयारियां अरूज पर हैं। इस सिलसिले में शहर भर में स्टॉल लगाए गए हैं। स्टॉल पर मदनी झंडे, मुबारक झंडियां और नेलन पाक, बरकी लाइट्स और दीगर सामान दीदा देव नमूदार कर दिए गए हैं और गली मोहल्लों को सजाने के लिए तैयारियां अरूज पर हैं। जैसे चांद नजर आए, हमने जो है ना अपनी तैयारियां शुरू कर दी हैं। सारी गली मोहल्ले और गाड़ियों पे जो है ना डेकोरेशन करना शुरू कर दी है। जश्न आमद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत 12 रबीउल अव्वल का दिन पुरजोश व खरोश के साथ मनाएंगे और अपने घरों और मसाजिद को सजाएंगे। कैमरामैन मोहम्मद मुजतबा के साथ अब्दुल गफूर, सच टीवी न्यूज़, ढेरकी। गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज लिया में साइंसी नुमाइश का इनेकाद किया गया, जिसमें तलबा और तालिबात ने मॉडल्स तैयार किए, जिनमें बिजली पैदा करने और बगैर एनर्जी के गाड़ियों के मॉडल्स भी शामिल थे। जहूर दुरानी की रिपोर्ट। गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज लिया में साइंटिफिक एग्जीबिशन का इनेकाद हुआ, जिसमें तलबा ने इल्म कीमिया के जरिए इंसानी फवायद को उजागर किया, तो साथ ही तलबा ने बिजली पैदा करने और बगैर एनर्जी के गाड़ियां चलाने के मॉडल भी तैयार कर रखे थे। तो साथ ही मॉडल्स के जरिए ये बताने की कोशिश की कि किस तरह ज्यादा दरख्त लगाकर माहौल को बेहतर बनाया जा सकता है। साइंटिफिक एग्जीबिशन का मकसद बच्चों के अंदर टैलेंट तो होता है, सिर्फ थ्योरेटिकल नहीं, प्रैक्टिकली टैलेंट को भी सामने लाना होता है। हमारा जो डिपार्टमेंट है वो है केमिस्ट्री और ये हमारा फर्स्ट प्रोजेक्ट है, रिप्रेजेंटेशन ऑफ केमिस्ट्री। हमने यहाँ पे से रिप्रेजेंट किया है ये शो करने के लिए जो केमिस्ट्री है नॉट अ बोरिंग। गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज में मुनक्कदा एग्जीबिशन से यह साबित हुआ कि पाकिस्तानी तलबा में बेपनाह टैलेंट मौजूद है, मगर उन्हें सरपरस्ती और रहनुमाई की जरूरत है। कैमरामैन जुबैर लश्करानी के साथ जहूर दुरानी, सच न्यूज़, लिया। फाजिलपुर के गवर्नमेंट पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज में BS की क्लासेस का आगाज़ कर दिया गया। फाजिलपुर और दूर दराज दही इलाकों की तालिबात अपनी तालीम जारी रख सकेंगी। जाहिद हुसैन की रिपोर्ट। फाजिलपुर जैसे पसमानदा इलाके जहां पर मैट्रिक के बाद तलबात का तालीम जारी रखना नामुमकिन था, वहीं गवर्नमेंट पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज में BS की क्लासेस का आगाज कर दिया गया ताकि फाजिलपुर और दूर दराज देहाती इलाकों की तलबात अपनी तालीम जारी रख सके। तलबात और वालिदैन का कहना है कि फाजिलपुर कॉलेज में BS प्रोग्राम का आगाज खुशआइन है। तलबात का कहना है कि कॉलेज में यूनिवर्सिटी लेवल की सहूलियत दी जा रही है। यहाँ पे इनकी टीचर हूँ, मैंने देखा है यहाँ पे बच्चे जो हैं बहुत ज़्यादा एडमिशन ले रहे हैं, तादाद इतना ज़्यादा हो रही है माशाल्लाह से, क्योंकि ये पसमानदा इलाका है, बच्चों को पढ़ने का बहुत शौक़ है और वालिदैन कुछ ऐसे मतलब गरीब हैं जो दूर दराज के इलाके में बच्चों को नहीं भेज सकते। मैं BS उर्दू सेकंड सेमेस्टर की स्टूडेंट हूँ। फाजिलपुर सिटी से मेरा ताल्लुक है। पहले यहाँ पे BS का सिस्टम नहीं था, लड़कियाँ बहुत दूर से यहाँ पे पढ़ाई के लिए आती थी, उन्हें बहुत मसला होता था और काफ़ी घराने ऐसे जहाँ पे परमिशन भी नहीं दी जाती पढ़ाई की। फाजिलपुर जैसे पसमानदा इलाके में BS प्रोग्राम किसी नेमत से कम नहीं। कैमरा टीम के साथ जाहिद हुसैन, सच न्यूज़, फाजिलपुर। हाय महंगाई, शहरियों की दुहाई। दीपालपुर के शहरी सब्ज मसाला जात की कीमतें सुनकर दंग रह गए। हर पकवान की जीनत सब्ज मसाला जात की कीमतों में बेतहाशा इजाफे ने पकवान का जायका ही फीका कर दिया। दीपालपुर से अयूब खावर की रिपोर्ट।
हायर महंगाई, कमर तोड़ महंगाई की वजह से दीपालपुर के शहरी सब्ज मसाला जात की कीमतें सुनकर दंग रह गए। अदरक की फी किलो कीमत 1200 रुपए, लहसुन 600 रुपए, सब्जी के साथ फ्री मिलने वाली धनिया 400 रुपए तक फरोख्त होने लगी। शहरियों की दुहाई, मसाला जात हैं वो भी इतने महंगे हो गए हैं कि आम आदमी के बस की बात नहीं है। अदरक जो है वो 1200 रुपए में किलो में दे रहे हैं, लहसुन 600 में। बच्चों को की खवाइए, मसाला तो ले ही नहीं सकते, समझ तो बाहर होगी। जेड़ी सब्जी पूछ लो 200, 250, 300। पहले ही महंगाई ने कमर तोड़ कर रख दी है। बच्चों को गोश्त खिलाना तो दूर की बात, सब्जी के लिए सब्ज मसाला भी खरीदना मुश्किल हो गया है। रोज बरोज बढ़ती हुई महंगाई ने आम आदमी के लिए सब्ज मसाला खरीदना भी मुश्किल कर दिया। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद अयूब खावर, सच न्यूज़, दीपालपुर। उधर ओबाड़ो में महंगाई ने अवाम का जीना मुहाल कर रखा है। अशिया खुरनोश महंगी होने से मुतवसत तबके की चीखें निकल गई हैं। ज़िंदगी गुजारना इम्तिहान बन गया है। ओबाड़ो से मोहम्मद सुमार शर की रिपोर्ट देखिए। आए रोज़ तेल की कीमतों में इजाफे की वजह से रोज़मर्रा इस्तेमाल में होने वाली चीज़ों की कीमतों में इजाफे के बायस मुल्क भर की तरह उबोड़ों में भी महंगाई से अवाम बिलबिला उठी। पब्लिक ट्रांसपोर्ट ने किराए बढ़ा दिए, गरीब और आम तबके पर बोझ बढ़ने लगा। मैं गवर्नमेंट पाकिस्तान से अपील करता हूँ, मुझे कोई ना कोई रास्ता दिखा रहे हैं जो मैं अपना पेट का गुजर सफ़र कर सकूँ। और इस हालात के अंदर इंसान बहुत परेशान है भाई, कारोबार है नहीं, बाज़ारें ठंडी हैं, कहाँ जाएँ। मैं हुकूमत पाकिस्तान से गुजारिश करता हूं कि मुझे कोई ना कोई रास्ता दिखाएं। हुकूमत ने पेट्रोल, बिजली और गैस की कीमतों में बेपनाह इजाफा करके आम आदमी से जीने का हक छीन लिया। महंगाई का बोझ गरीब अवाम पर डालकर निगरान हुकूमत ने अवाम की चीखें निकाल दी। बोर्डों में दुकानदार गैर मयारी चीज़ें और इजाफी रेट मुकर्रर करके अवाम को लूटने लगे। मकामी हुकूमत कीमतों पर कंट्रोल करने में मुकम्मल नाकाम हो चुकी है। उबोड़ो के शहरियों ने हुकूमत वक्त से मुतालबा करते हुए कहा है कि फौरी इकदाम उठाकर बढ़ती हुई महंगाई पर काबू पाकर अवाम को रिलीफ फराहम किया जाए ताकि गरीब आदमी अपने बच्चों को 2 वक्त का खाना फराहम कर सके। कैमरामैन राहिब अली रिंद के साथ मोहम्मद सुमार शर, सच न्यूज़, उबाड़ो। कस्सोवाल में महंगाई का तूफान न थम सका। दीगर अशिया खुरनोश के साथ साथ सब्जियां और फल भी शहरियों की क़ुव्वत ख़रीद से बाहर हो गए। मज़ीद जानते हैं राय मुस्तफ़ा खरल की रिपोर्ट में। मुल्क भर की तरह कसोवाल शहर और इसके इलाके इकबाल नगर में भी महंगाई का तूफान थम ना सका। दीगर एशिया खुर्दोनोश के साथ जमीन पर उगने वाली सब्जियों और फलों की कीमतें भी आसमान से बातें करने लगी, जो कि गरीब की पहुंच से दूर हो गई। सब्जियां बहुत महंगी हैं और दालें, चीनी, घी वगैरह बहुत महंगा है, पेट्रोल बहुत महंगा है। 800 रुपया दिहाड़ी कमा रहे हैं और 5 बंदे फैमिली दे खाना ले और गुजारा बहुत मुश्किल है। शहरियों का कहना है कि अब तो 2 वक्त की रोटी खाना भी महाल हो चुका है। दिन ब दिन बढ़ती महंगाई की वजह से मजदूर और दिहाड़ीदार तबके को शदीद मुश्किलात का सामना है। शहरियों ने वजीर आजम से अपील की है कि खुदारा इस महंगाई को कम किया जाए। कैमरामैन रियाज भट्टी के साथ राय मुस्तफा खरल, सच न्यूज़, कसोवाल। सच का पाकिस्तान से फिल वक्त इतना ही। किसी भी खबर की तफसील के लिए विजिट कीजिए सच tv.pk और रहिए सच के साथ।